नाजरीन, यूट्यूब चैनल पर एक दफा फिर आपको खुश आमदीद कहते हैं। आज की सबसे बड़ी खबर यह है कि चेयरमैन नैब मुस्ताफी हो गए। वही चेयरमैन नैब जिनको जुलाई 2022 में इसी हुकूमत ने लगाया था और वो फॉर्मर आरबी चीफ भी थे। जो वजूहात सामने आई हैं वो वैसे तो बज़ाहिर तो हमें यही होता है ना जी, जाती वजूहात की बिना पर उन्होंने इस्तीफा दे दिया। लेकिन हो क्या रहा था इस मुल्क में नैब के इदारों को जिस तरह से चलाया जाता है और अदालत और ये कह चुकी हैं कि पॉलिटिकल मनवरिंग के लिए इस्तेमाल किया जाता है, तो वही यही कुछ यहाँ पे नैब के साथ हो रहा था। अब मैंने कहा था संडे के व्लॉग में, अगर आपको याद हो, कि एक बड़ा इस्तीफा आने वाला है, एक बड़ी शायद गिरफ्तारी होगी या केस बनेगा, और उसके साथ साथ मैंने ये भी बात की थी कि पीटीआई का अच्छा वक्त शुरू होने वाला है। तो ये तमाम जो मेरी पेशगोइयां है ना, तो मैं ये सोच रही हूँ कि अब मैं कोई काम साइड बिजनेस शुरू कर सकती हूँ। ये तमाम मेरी फिलहाल तो सच साबित हो रही है, अल्हम्दुलिल्लाह, शुक्र अल्हम्दुलिल्लाह। अच्छा, अब मसला क्या हुआ? अब ये हुआ कि ये जो बेचारे आफ्ताब सुल्तान साहब थे, इन्होंने इस्तीफा दे दिया। वजूहात ये थी कि हुकूमत का प्रेशर इन पर बन रहा था, एक बात। दूसरी बात ये, सिंपल सी बात ये थी कि जब आपने नैब जैसे इदारे को टूथलेस कर दिया था, जब आपके नैब के इख्तियारात इस हद तक कम कर दिए थे, उसके पास केसेस ही नहीं थे, उसको किसी चीज का इख्तियार ही नहीं था, और शायद खाकन अब्बासी साहब तो कहते हैं कि नैब का इदारा बंद ही हो जाना चाहिए। जिस हद तक नैब का इदारा बंद नहीं होगा उस हद तक ये मुल्क आगे तरक्की नहीं करेगा। अब जो आफ्ताब सुल्तान साहब थे, उनकी कुछ रिजर्वेशंस थी। अब उनका जो इस्तीफा है और जो उनकी रिजर्वेशंस हैं, उनकी ये रिजर्वेशंस थी कि नैब के इख्तियारात बहुत कम कर दिए। अब आपको याद है और यकीनन आपको याद होगा कि जो नैब के जो तरमीम की हैं इस हुकूमत ने, तो पीटीआई ने इसके खिलाफ वो उसने केस किया हुआ है सुप्रीम कोर्ट में। अब सुप्रीम कोर्ट में ये हेयरिंग होती है कि जी नैब तरमीम जो है वो करप्शन में जो लोग थे उन्होंने अपने फायदे के लिए इस्तेमाल की, अपने ऊपर से करप्शन केसेस खत्म किए, ये सारी चीजें, और ये केस अभी सुप्रीम कोर्ट में चल रहा है। दिलचस्प मराहिल में मैच दाखिल हो गया है, क्योंकि एक चेयरमैन नैब का इस्तीफा, वो भी इस वजह से कि उनके तहफ़्फ़ुज़ात थे कि नैब तरमीम, और नैब तरमीम करने के बाद उनके जो इख्तियारात थे उसमें वाज़ेह कमी या कट लगा दिया। अब आप तसव्वुर करें कि अगर इस नैब जो मुस्ताफ़ी हो गए हैं, ये नैब चेयरमैन अदालत चले जाते हैं, इस केस में अदालत उनको तलब कर लेती है, तो वो डेफिनेटली जो उनके ज़ाती वजूहात हैं और जो उनके तहफ़्फ़ुज़ात रहे हैं, वो उसको अदालत को बयान करेंगे। जब वो अदालत को बयान करेंगे तो अदालत में जो केस है पीटीआई का वो और ज्यादा स्ट्रांग होगा, उसको इंडोर्समेंट मिलेगी कि जी आपने नैब तरमीम, और इसमें अब तो कोई रगी चुपी बात ये रही नहीं है कि ये जो हुकूमत आई थी बेसिकली अपने नैब के केसेस खत्म कराने आई थी। और ये बात अगर हम इधर उधर अपने यकीन से कह लें तो शायद आप ये भी यकीन ना करें, लेकिन जब खुर्रम दस्तगीर कह चुके कि जी हमारे ऊपर केस बन रहे थे, हमें जेलों में डाल दिया जाता और 10 साल के लिए इमरान खान साहब आ जाते, तो फिर आप सोचें कि कितना एक रूथलेस किस्म का यहाँ पर एहतसाब होता, और जनरल बाजवा साहब भी जा चुके होते जो कहते हैं कि करप्शन इज नॉट अ बिग थिंग, सो लेट इट गो। तो अगर बाजवा साहब वाली सोच ये थी और उनके प्रेशर्स थे, तो यही सब कुछ होता है। नैब पे किस किस तरह से प्रेशर बिल्ड किया जा सकता है। अच्छा, एक मैं मेरे दिल में है वो बात कि मैं कभी बता दूं, मैं इस बात पे कभी कभी चौधरी निसार बन जाती हूँ, मुझे चौधरी निसार याद आने लगते हैं। आपको याद है ना जावेद इकबाल साहब, और आपको तैयबा खातून भी याद है। न्यूज़ वन पे उनका जो है वो जो उस वक्त की उनकी ऑडियो लीक और वीडियो लीक चली थी, और फिर फौरी तौर पे उसको रुकवाया गया था और एक प्रेशर बिल्ट हुआ था। और किसने चलवाई थी, कैसे रुकवाया गया, वो खातून ने खाना कौन थी, मैं थोड़ा सा आधा किस्सा कहें तो बता देती हूँ, ये चलें फिर कभी बताती हूँ। तैयबा खातून से मेरी अपनी मुलाकात कराई थी और मुझे ये कहा गया था कि आप इनके साथ प्रोग्राम कर लें, तो मैंने मना कर दिया था। खैर ये कहानी फिर कभी और मैं आपको सुनाऊंगी, फिलहाल तो हम यहाँ पर बात कर लेते हैं कि इमरान खान साहब की जो अब जो पीटीआई का जो केस है अदालत में, इनके इस्तीफे के बाद वो मजीद स्ट्रांग हो गया। अगर अदालत इनको तलब कर लेती है और ये अपने तहफ़्फ़ुज़ात का इज़हार कर देते हैं तो वो मजीद स्ट्रांग हो जाएगा, और कवी इम्कान है ये, मैं अपना, आप इसको एक तहकीक भी कह सकते हैं, लोगों से बातचीत करके अंदाज़ा भी कह सकते हैं, अपना एक थोड़ा बहुत एनालिसिस भी कह सकते हैं कि अनकरीब ये जो नैब तरमीम है जिस पे ये हुकूमत अकड़ रही है कि जी हम तो दूध के धुले हैं, और ये नैब तरमीम जो है वो स्ट्राइक डाउन हो जाएंगी सुप्रीम कोर्ट से। ये एक मेरा एनालिसिस है, जो हम लोग इधर उधर से बात करते हैं, कुछ लोगों से मुलाकातें करते हैं, कुछ लोगों का फीडबैक लेते हैं, और
کچھ لوگوں سے ڈسکس کرتے ہیں تو جو ایک جس کنکلوژن پہ ہم پہنچتے ہیں اس کے مطابق قوی امکان ہے کہ سپریم کورٹ نیب ترامیم کو اسٹرائک ڈاؤن کر دے. جن نے اس بہتی گنگا سے ہاتھ دھوئے ہیں نا اور اپنے گندے کپڑے دھوئے ہیں وہ دوبارہ سے ان کے کپڑے بھی گندے ہوں گے, دوبارہ سے ان کے ہاتھ بھی گندے ہوں گے, اور ایسی کوئی گنگا ان کو بہتی ہوئی ملے گی نہیں جو وہ اس کو دھو لے. تو یہ وہ جو پی ایم ایل این کے لیے تو ہوگا کھایا پیا کچھ نہیں, گلاس توڑا بھرا نہیں, تو وہ تو گلاس توڑ کے جو یا تو ملک سے بھاگیں گے اگر ملک سے بھاگنے کا ان کو موقع مل گیا, ادروائز جو ہے وہ عدالتوں کا سامنا کریں گے. اور اس دفعہ جو عدالتوں کا سامنا کریں گے تو پھر فرائنگ پین بھی نہیں ملے گا. ویسے مجھے بڑی حیرت ہے اس بات پر, میں سوچتی ہوں کہ میں مریم نواز صاحبہ کی رسپیکٹ کرتی ہوں, بینگ اے ویمن میں ان کی رسپیکٹ کرتی ہوں. جو لوگ کہتے ہیں نا کہ مریم نواز جیسی بیٹی نواز شریف صاحب کی ہے, اور میں حقیقتاً اس بات کو انڈوز کرتی ہوں کہ اللہ تعالیٰ تمام بیٹیاں جو ہے وہ نواز شریف صاحب مریم نواز جیسی دے اللہ تعالیٰ, کیونکہ وہ اپنے باپ کے ساتھ کھڑی ہے. ٹھیک ہے, اب وہ ہمت ہے, وہ حوصلہ ہے. اب تھوڑا سا مجھے لگتا ہے صرف جو مسئلہ ہے نا وہ پولیٹیکل میچورٹی کا ہے. اگر وہ اپنا غصہ اور وہ جو اندر ایک ریونج والی جو صورتحال ہے نا, بدلہ لینا, غصہ کرنا, تھوڑا سا یہ والا پوائزن کم کر دینا, نفرت والا, ہیٹڈ والا, تو پھر وہ ایک بہت اچھی لیڈر ثابت ہو سکتی ہے. کیونکہ دیکھیے ایک ہوتا ہے وہ لیڈر جو آپ بنا رہے ہوتے ہیں اور ایک ہوتا ہے وہ لیڈر جو اچانک بن جاتا ہے. تو مریم صاحبہ یہ کر سکتی ہیں اگر وہ تھوڑی سی توجہ دیں. آئی ریئلی ریسپیکٹ ہر. تو اب مسئلہ یہ ہے کہ مریم صاحبہ نے کہا کہ ایک تو انٹرویو کی انہوں نے تیاری نہیں کی تھی. میرے پاس بہت کچھ ہے کہنے کو, لیکن میں نے کہا کیا کتنا بندہ بولے نا ایک ہی بات کو. فرائنگ پین والی بات دنیا نے مذاق بنایا, دنیا نے ایک طرف آپ کہتی ہیں کہ آپ ڈیتھ سیل میں تھی. آپ کو ڈیتھ سیل کا اندازہ ہے کہ ڈیتھ سیل کیسا ہوتا ہے؟ وہ 4x4 کا ایک کمرہ ہوتا ہے. اس 4x4 کے کمرے میں ایک کونے میں آپ کا جو ہے نا وہ آپ کی فلش سیٹ لگی ہوئی ہوتی ہے, اور وہ 4x6 کا 4x4 چھوٹا ہو جاتا ہے, 4x6 کا وہ کمرہ ہوتا ہے. اس کمرے میں کچھ بھی نہیں ہوتا. ٹھیک ہے, اس کمرے میں آپ کو کسی سے ملنے بھی نہیں دیا جاتا. آپ کو جتنے دن بھی آپ ہوتے ہیں آپ قید تنہائی میں ہوتے ہیں. یہ ہوتا ہے ڈیتھ سیل. گندا ترین وہ کمرہ ہوتا ہے, کھانا یوں پھینک کے دیا جاتا ہے. اب آپ خود بتاتی ہیں کہ جی آپ نائٹ سوٹ پہنتی تھی. کوئی ڈیتھ سیل میں نائٹ سوٹ پہن سکتا ہے؟ کسی کو ہوش ہو سکتا ہے کہ وہ نائٹ سوٹ الگ پہنے اور پھر دن کے کپڑے الگ, ڈے سوٹ الگ پہنے؟ اس کے بعد آپ کہتی ہیں آپ کو فرائنگ پین دیا گیا تھا, تو یقیناً آپ کو چولہا بھی دیا ہوگا. جب فرائنگ پین اور چولہا بھی دیا ہوا تھا تو آپ کو کھانے پینے کا سامان بھی دیا ہوگا, ادروائز ان کو تو نہیں پتا تھا کہ آپ نے فرائنگ پین سے کپڑے استری کرنے. تو جب فرائنگ پین, چولہا, کھانے پینے کا سامان, تو پھر آپ ان سے استری بھی طلب کر لیتی, کیونکہ اطلاعات ہے کہ آپ کے وہاں موبائل فون بھی ہوتا تھا, پراپر بیڈ ہوتا تھا, پراپر روم ہوتا تھا. لیکن بہرحال میرا صرف پوائنٹ یہ تھا کہ اگر کہ ایسا ہے کہ بہت اچھی بات ہے کہ آپ کو فرائنگ پین دیا تھا, آپ کو کھانے پینے کا سامان, آپ کو چولہا, یہ وہ, تو پھر وہ ڈیتھ سیل نہیں تھا. صرف کریکشن یہاں پہ کر لیجئے کہ پھر وہ ڈیتھ سیل نہیں تھا. آپ کے ساتھ غلط ہوا ہوگا, میں اس بات کو بھی تسلیم کر سکتی ہوں, کرتی ہوں. جس سے آپ کہہ رہی ہیں کہ آپ نائٹ سوٹ میں تھیں اور لوگ اندر آ گئے, تو لوگوں کو اندر نہیں آنا چاہیے تھا. لیکن ڈیتھ سیل میں کوئی نائٹ سوٹ چینج, اینی ویز چلے, تو پھر میں اس لیے کہیں تو کہ ڈیتھ سیل نہیں. تو بہرحال ان شارٹ یہ کہ وہ جو ہے, میں پتہ نہیں کہاں بات کری تھی, بات ہو رہی تھی نیب کے چیئرمین کے استعفے کی. تو اب جب چونکہ آپ کو یاد ہے نا این آر او ہوا تھا, مشرف صاحب نے این آر او کیا تھا آخری وقت تک, اللہ تعالیٰ ان کو جنت نصیب کرے, لیکن آخری وقت تک وہ اس بات پہ ریگریٹ کرتے تھے کہ ان کو این آر او نہیں دینا چاہیے تھا, اور پوری قوم اس پہ متفق تھی کہ این آر او نہیں دینا چاہیے تھا. لیکن این آر او کو سپریم کورٹ نے اسٹرائک ڈاؤن کر دیا تھا, اور جنہوں نے اس وقت وہ اس سے مستفید ہوئے تھے اور بینیفیشریز تھے, ان پہ دوبارہ کے دوبارہ سارے کے سارے کیسز کھل گئے تھے. تو ایک پریزیڈنٹ جو ہے وہ, اور ہاں پیپلز پارٹی نے بڑی کوشش کی تھی کہ اس کو اسمبلی میں لا کے اس کو قانون بنا دیا جائے, لیکن اس وقت ایم کیو ایم پتہ نہیں کس کے اشارے پر بیک آف ہو گئی تھی. تو جو ایک تو کسی کو جب آپ لے آتے ہیں پھر اس کو اشاروں سے کمزور بھی کرتے ہیں, اشاروں سے ہٹا بھی دیتے ہیں, تو میرا خیال ہے وہ دور اور تھا, آج کا دور اور ہے. اب جو ہے وہ سوشل میڈیا کا دور ہے. عمران خان نے بڑی جو لوگوں کو اویئرنیس دے دی ہے, لیکن بہرحال اس وقت جو ہے وہ این آر او کالعدم قرار دے دیا گیا تھا. اور اسی طرح سے میں اگین میں یہ بتا رہی ہوں کہ قوی امکان ہے کہ بہت ہی جلد نیب ترامیم کو بھی کالعدم قرار دے دیا جائے گا. ان پہ سب پہ دوبارہ کیسز کھل جائیں گے,
اور راج کرے گی خلق خدا والا حساب ہوگا، اور جب کیسز کھلیں گے تو پھر اس دفعہ بڑا روتھلیس قسم کا احتساب ہوگا، اور جن جن نے پیسہ لوٹا ہے، جن جن نے پاکستان کی یہ حالت کی ہے، اور ان سے پیسہ وصول بھی کیا جائے گا۔ پاکستان میں رہیں گے تو پیسہ وصول کریں گے، پہلے پاکستان سے چلے گئے تو کچھ نہیں کہا جا سکتا، سوٹ کیس تیار ہوتے ہیں، ویزے بھی تیار ہوتے ہیں، پاسپورٹ بھی جو ہے ان کی ویلیڈیٹی ڈیٹ بھی آگے ہوتی ہے، تو یہ ساری تیاری ہمارے حکمرانوں نے کر کے رکھی ہوئی ہوتی ہے۔ ہر کوئی عمران خان تو نہیں ہوتا جو جو ہے وہ جب وزیر اعظم ہاؤس سے نکال بھی دیا جائے تو میکسیمم یہ سوچے کہ نتھیا گلی چلا جاتا ہوں، اور پھر نتھیا گلی بھی نہیں جاتا۔ تو صورتحال جو ہے وہ بڑے میچ جو ہے وہ انتہائی دلچسپ مراحل میں داخل ہو گیا ہے، تو دیکھتے جائیے آگے آگے ہوتا ہے کیا۔